خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے. ڈی پی او حافظ آباد بلال افتخار کے حکم پر تھانہ کسو کی پولیس کی جانب سے مختلف علاقوں میں سرچ اینڈ کومبنگ آپریشن کیا گیا. سرچ آپریشن کے دوران 16 ملزمان گرفتار کر لیے گئے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے میاں نذیر سے. جی میاں نذیر بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس. جی حافظ آباد ڈی پی او بلال افتخار کے حکم پر تھانہ کسو کی پولیس کی جانب سے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن کیا گیا. سرچ آپریشن کے دوران 16 ملزمان گرفتار کر لیے گئے. گرفتار ملزمان میں سے 4 منشیات فروش، 6 نجائز اسلحہ رکھنے والے، 5 اشتہاری مجرم اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث ملزمان شامل ہیں. گرفتار ملزمان کے قبضے سے 1260 گرام چرس، 27 لیٹر شراب، 1 رائفل، 5 پسٹل برآمد کر لیے گئے. جرائم پیشہ افراد کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کارروائی کی جا رہی ہے. ڈی پی او بلال افتخار. جی بہت شکریہ نذیر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.